अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल स्टडी जोन। आज हम लोग अपने लेक्चर 2 का स्टार्ट करते हैं। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने चैप्टर नंबर 1 की एक्सरसाइज, उसका खुलासा और उसकी रीडिंग की थी। अब नेक्स्ट लेक्चर में, आज के हम लेक्चर में अहम इबारात की तशरीह करेंगे। ठीक है, फर्स्ट हम चैप्टर को ओपन करते हैं। ठीक है, ये हमारे पास बुक है और ये हमारे पास की बुक है जो कल मैंने बताया था, शरह सरमाया उर्दू। ठीक है, ये है हमारे पास खुलासा। अब नेक्स्ट है इबारत। ठीक है, पहली हम तशरीह के लिए हम अपना पैराग्राफ देखते हैं कहाँ से कहाँ तक है। खुदा की मोहब्बत के अहल और उसके प्यार के मुस्तहिक बनने के लिए हर मज़हब ने यहाँ से स्टार्ट है और कहाँ तक है। जो चीज़ है वो सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। बुक से देख लेते हैं। देखें, बुक से भी पहला पैराग्राफ ही है। ठीक है, बुक से पहला पैराग्राफ है। अब हमने स्टार्ट कैसे लेना है वो मैं आपको बताती हूँ। ठीक है, पहले हमने अपनी इबारत स्टार्ट करनी है। ठीक है, इबारत स्टार्ट कैसे करनी है कि हमने हवाला मतन लिखना है। पहले इबारत छोटी सी इबारत की हेडलाइन देनी है। ठीक है, फिर हवाला मतन लिखना है। हवाला मतन के भी 2 नंबर होते हैं। सबक का अनवान लिखना है कि कौन से सबक से लिया गया है, और फिर मुसन्निफ़ का नाम लिखना है। ठीक है, सियाक़ो सबाक़ में लिखना है। सियाक़ो सबाक़ बेसिकली वो होता है कि जो पैराग्राफ आया है उससे पहले वाले पैराग्राफ की हमने उसको शॉर्ट वर्डिंग में लिखना होता है सियाक़ो सबाक़। ठीक है, सियाक़ो सबाक़ के 3 नंबर होते हैं। अब जो कि ये चैप्टर का स्टार्ट है तो इसका सियाक़ो सबाक़ भी स्टार्ट से ही आएगा। ठीक है, तो हम सियाक़ो सबाक़ की रीडिंग करते हैं कि ज़ेर तशरीह इबारत सबक की पहली इबारत है, इसलिए इसका सियाक़ो सबाक़ नहीं। ठीक है, इसका सबाक़ नहीं होगा क्योंकि पहली इबारत है, जैसे कि मैंने आपको पहले बता दिया था। ठीक है, पहला पैराग्राफ है। फिर भी पढ़ते हैं। ज़ेर तशरीह इबारत के बाद मुसन्निफ़ बताते हैं कि किसी मज़हब में शामिल होने वाले लोग एक मिजाज के हामिल नहीं हो सकते। मतलब हर मज़हब के लोग हर डिफरेंट कल्चर से रिलेटेड होते हैं। ठीक है, सबके अपने नज़रियात और ख़यालात होते हैं। क्रिश्चियन होते हैं, उनके अपने नज़रियात होते हैं। हिंदू होते हैं, उनके अगले अपने नज़रियात होते हैं। और सिख होते हैं, उनके अपने नज़रियात होते हैं। मतलब डिफरेंट मज़ाहिब के डिफरेंट नज़रियात और ख़यालात होते हैं। ठीक है, चुनांचे हर तबके के लोगों के लिए सिर्फ़ और सिर्फ सीरत तैयबा में रहनुमाई मौजूद है। ठीक है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तमाम इंसानों के लिए, चाहे वो हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, सब के लिए बेहतरीन नमूना है रहनुमाई के लिए। ठीक है, ईसा मुख्तलिफ इंसानी जज्बात और एहसासात को अतदाल में रखने के लिए जिस नमूने की ज़रूरत होती है वो भी आप वसल्लम की ज़ाती ग्रामी है। ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, मुकम्मल ज़िंदगी तमाम इंसानों के लिए कंप्लीट बुक है। आप कभी भी वो बुक की वो रीडिंग कर सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, तो आपको उसमें रहनुमाई मिलेगी। ठीक है, इसी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को आफ्ताब आलम, ताब और अबरा बारां से तशबीह दी गई है, जिससे हर तिबका, हर सिंध और हर गिरोह फ़ायदा उठा सकता है। आप वसल्लम की हस्ती जामा और कामिल है। पूरी दुनिया में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जामा, मतलब जामा है, और कामिल कंप्लीट ज़िंदगी है। ठीक है, अब हम इसकी तशरीह करते हैं। जैसे कि हमने पैराग्राफ पढ़ा था पहले लेक्चर में हमने पैराग्राफ पढ़ा था, अब हम इसकी तशरीह करते हैं। ज़ेर तशरीह इबारत में मुसन्निफ़ कहते हैं कि दुनिया के तमाम मज़ाहिब ने अल्लाह ताला की मोहब्बत और खुशनुदी के हसूल का एक ही ज़रिया और तरीका और ज़रिया बताया है। और शरीयत लाने वाले पैगंबर और मज़हब की बुनियाद रखने वाले ने जो उम्दा नसीहतें की हैं, इस पर अमल किया जाए। ठीक है, अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया में हर इंसान को सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को रीड करने के लिए, उसकी ज़िंदगी पर अमल करने के लिए बताया है। ठीक है, शरीयत इल्हामी होती है और अल्लाह ताला ये सिर्फ़ मुसन्निफ़ सिर्फ़ अपने मकसद मुकर्रब बंदों यानी अनबिया को अता करता है। ठीक है, चुनांचा हर मज़हब ने यही फ़लसफ़ा दिया है कि इस मज़हब के पैरोकार अल्लाह ताला की मोहब्बत के हसूल और इसके अनात के लिए उम्मीदवार बनने के लिए इसकी अतात करें। हर मज़हब ये तस्लीम करता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी ही बेहतरीन नमूना है। इंसान तरबियत का मुताज होता है, इसलिए अल्लाह ताला ने इंसान की तरबियत का इंतज़ाम किया है और इस मकसद के लिए अनबिया को दुनिया में भेजा है ताकि वो इंसान की तरबियत करें और इसका रुख अल्लाह ताला की तरफ भेजें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले भी बहुत से अनबिया कराम आए और सब लोगों ने ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की इबादत का कहा, अल्लाह की वहदानियत का कहा,
ٹھیک ہے۔ تو انبیاء نے لوگوں کو یہی دعوت دی ہے کہ اے لوگوں کہہ دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تم کامیاب ہو جاؤ گے، ٹھیک ہے۔ تمام کے تمام لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو اقرار کیا ہے اور سب لوگوں کو اسی کا درس دیا ہے۔ ہر مذہب کے ماننے والے کسی نہ کسی شکل میں اپنی مذہبی ہدایت اور تعلیمات کو محفوظ رکھتے ہیں، کیونکہ تمام پیروکار کو ان کی اطاعت کرنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ دیکھیں، ہر مذہب کے لوگ جو ہوتے ہیں اپنی ٹریڈیشنز جو ہوتی ہیں، اپنی روایات جو ہوتی ہیں اس کو محفوظ کر لیتے ہیں، جیسے تورات، انجیل، زبور، ٹھیک ہے۔ یہ تینوں بکس ہیں، یہ ٹائم ٹو ٹائم ان میں چینجنگز آتی رہی ہیں۔ ڈفرینٹ مذاہب کے لوگ، مطلب جو اس مذاہب کے لوگ ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ، جو ان کے بھی علماء کرام ہوتے ہیں وہ اس میں چینجنگس لاتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن جو قرآن مجید ہے وہ واحد کتاب ہے جس میں تا قیامت تک زبر، زیر اور پیش کی بھی چینجنگ نہیں آ سکتی، ٹھیک ہے۔ اسلام جو کہ اللہ تعالیٰ کا آخری جامع اور اکمل اور عالمگیر مذہب اس لیے اللہ تعالیٰ کی محبت اور قرب کے حصول کے لیے تمام مذاہب سے افضل اور بہترین طریقہ متعارف کرایا ہے، ٹھیک ہے، اور اعلان فرمایا ہے کہ اس نمونے کی اطاعت اور پیروی ہی اللہ تعالیٰ کے پیار اور محبت کا مستحق بننے کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو، ٹھیک ہے۔ قرآن مجید میں بھی یہ ذکر آیا ہے کہ صرف اور صرف اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ اسلام کے ماننے والوں کے پاس بیک وقت دیگر قدر نعمتیں موجود ہیں۔ اس ایک قرآن مجید جس میں اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں اور قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے مکمل ضابطہ حیات ہے۔ دیکھیں، آپ قرآن مجید کو ریڈ کریں گے تو آپ کو اس میں بھی زندگی کے سارے مسائل موجود ہوں گے، ٹھیک ہے۔ آپ کو زندگی کے سارے مسائل اس میں ملیں گے کہ آپ اپنے زندگی کے کیسے مسائل حل کر سکتے ہیں۔ اس میں قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے۔ دیگر مذاہب کی الہامی کتاب اللہ ہے، جو کہ قرآن مجید کا کلام اللہ ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ خود لیا ہے۔ تا قیامت تک قرآن مجید میں ایک بھی لفظ کی ہیر پھیر نہیں ہوگی۔ کوئی بھی شخص اپنی مرضی سے قرآن مجید میں چینجنگز نہیں لا سکتا۔ سید سلمان ندوی مزید کہتے ہیں کہ اہل اسلام کے پاس دوسری نعمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی سید سلمان ندوی اپنے سبق کے تشریح میں بیان کرتے ہیں کہ ایک لوگوں کے پاس قرآن مجید ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا نمونہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، ٹھیک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمام انسانوں کے لیے ہدایت کا بہترین ذریعہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایک ایک لمحہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے لوگوں کے لیے کھلی کتاب کی مانند تھا، ٹھیک ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آئندہ آنے والے انسانوں پر بڑا احسان ہے کہ انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک ادا اور زندگی کے تمام لمحات کو احادیث کی شکل میں محفوظ فرما دیا ہے۔ حدیث مبارکہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کی لفظی تصویر کہا جا سکتا ہے۔ منکرین احادیث کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا کرتی ہیں کہ آپ بڑا دھوکہ ہے۔ بقول شخص علامہ اقبال کی شاعری میں اگر کسی دوسرے شاعر کا کلام دخل کر دیا جائے تو علامہ اقبال کے محققین فوراً دوسرے شاعر کے کلام کو الگ کر سکتے ہیں۔ اس طرح احادیث کے حفاظ اور احادیث کو سمجھنے والے موجود ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے حبیب ہی کا کلام ہے۔ حدیث وہ ہوتی ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں پرفارمنس کرتے تھے، کوئی کام پرفارم کرتے تھے، اسے بولتے ہیں حدیث، ٹھیک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے سنت بولتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کو ناخن کاٹتے تھے تو اس کو بھائی سنت بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ہوتی ہیں احادیث جو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو صفحات پہ بیان کیا، ٹھیک ہے۔ عبارت کے اختتام پر مصنف کہتے ہیں کہ ایک مسلمان کی دنیا اور آخرت کی کامیابی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نورانی اعمال میں پوشیدہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صادر ہونے والا ہر عمل اللہ تعالیٰ کے ہاں دونوں
جہانوں سے زیادہ قیمتی ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک ہمارے سامنے رکھتی ہے، جس کی پیروی اور اطاعت کر کے اللہ تعالیٰ کی محبت اور قربت حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ روحانی طور پر بنی نوع انسان آج اثرات اور بے چینی کا شکار ہے۔ اس کا علاج بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی اعمال کی اتباع میں موجود ہے، ٹھیک ہے۔ آج کل کی زندگی میں ہم لوگ صرف بھاگ دوڑ لگی ہوتی ہے کہ بس یہ حاصل کر لیں، وہ حاصل کر لیں، یہ چھوڑ دیں، وہ چھوڑ دیں، لیکن کوئی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو فالو نہیں کرتا۔ اگر ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو فالو کریں گے تو ہماری یہ بے چینی، یہ ہمارا اضطراب بالکل ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ ہم نے کی ہے عبارت نمبر 1 کی تشریح، ٹھیک ہے۔ ٹوٹل عبارتیں ہیں ہمارے پاس 10 عبارتیں ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم ایک نیکسٹ ڈیلی ایک عبارت کی تشریح کریں گے تاکہ لیکچر زیادہ بڑا بھی نہ ہو اور آپ لوگ ایزیلی اس کو سمجھ سکیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ عبارت کی تشریح کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور مور لرننگ ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ بنے رہیں، ٹھیک ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔